إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين اللہ عز و جلال جو ہم سب کے خالق و مالک و رازق ہے اس کے سینکڑوں احسانات میں سے یہ سب سے بڑا احسان اس امت کے ساتھ کیا گیا ہے اور وہ احسان ہے جس کا تذکرہ قرآن مجید نے کیا ہے کہ اللہ عز و جلال نے اس امت کے لیے اس ہادی و مرشد کا انتخاب کیا جس کو رب تعالیٰ نے سرتاج رسل بنایا اس مقدس ہستی نے دنیا کے اندر چار نکاتی ایجنڈے کے تحت اپنے لیل و نہار کو گزارا جو بھی اللہ کی طرف سے آیات احکامات نازل ہوتے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ آیات صحابہ کرام کو پڑھ کے سنا دیا کرتے تھے قرآن سننے سے بھی انسان کے دل کا روح ختم ہوتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صرف قرآن کی وہ آیات ہی نہیں سناتے تھے بلکہ متلو آیات ان آیات کی روشنی میں آپ تربیت اور تزکیہ بھی کیا کرتے تھے صرف تلاوت پر اکتفا نہیں کیا بلکہ اس تلاوت کی روشنی میں زندگی کے زاویے اور رویے درست کرنے کے لیے آپ نے بہت محنت کی پھر اس خوبصورت تربیت کو دیرپا بنانے کے لیے آپ نے باقاعدہ قرآن کی تعلیم دی اور حکمت و دنائی کی تعلیم دی یہ چار نکاتی ایجنڈا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے
مشن کا حصہ ہے. قرآن کو پڑھا جائے, اس کی روشنی میں تربیت اور تزکیہ انسان اپنا کرے, اور اپنی تربیت کو زندگی کے آخری رمق تک اس طرح باقی رکھنے کے لیے باقاعدہ قرآن کی تعلیم اور حکمت و دانائی کی تعلیم حاصل کرے. وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ. قرآن مجید ایک حقیقت سے دنیا کو آشنا کر رہا ہے, اس سے پہلے لوگ واضح گمراہی میں تھے. ان گمراہیوں کے دبیز پردوں کو دور کیا تو ان چار کاموں نے کیا. سب سے پہلا کام قرآن سے وابستگی, دوسرا کام اس قرآن کے تعلق سے فائدہ لینا, اپنی زندگی کو قرآن مجید کے تابع کر دینا, اور تیسرا کام مسلسل جس کو اللہ نے دستور بنا کے بھیجا ہے, میری اور آپ کی زندگی کا یہ آئین ہے, اس کی ایک ایک شک جو ہے وہ اس قابل ہے کہ میں سمجھوں اور سمجھنے کے بعد اپنی زندگی میں اتاروں, اور یہ وہ قرآن مجید ہے. اور حکمت و دانائی, پوری کائنات کی حکمتیں اگر جمع ہو جائیں تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اطہر سے نکلی ہوئی ایک بات کی حکمت کا مقابلہ نہیں ہو سکتا. بیگا مسلم, میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اگر ہم سچے محب ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی, تو ہمیں اس مشن کو سمجھنا ہوگا. اور ویسے بھی قیمت اللہ تعالیٰ نے مشن کی رکھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور 1400 سال کی جو تاریخ ہے جس میں علماء سلف کا تذکرہ آتا ہے, صحابہ, تابعین, تبع تابعین, ان سب لوگوں نے مشن کی قدر کی, اللہ تعالیٰ نے ان کی قدر کی. کون ہے انسان جو سچا محب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا؟ وہ انسان ہے جو محبت کے تقاضوں کو پورا کرتا ہے. آج کے اس خطبے میں میری گفتگو کا محور دو نقطے ہیں. پہلا نقطہ جس میں ہم محبت کے سچا ہونے کے لیے جو 10 تقاضے ہیں ان کو پیش کریں گے, اور دوسرا نقطہ کہ محبت کا دعویٰ کرنے کے باوجود وہ اعمال جس سے ہماری محبت سچی ثابت نہیں ہوتی بلکہ یہ دعویٰ ہی رہ جاتا ہے, وہ 10 نقطے میں آپ کی خدمت میں پیش کروں گا. سچی محبت کا پہلا تقاضا یہ ہے کہ میرا اور آپ کا ایمان ہو اس ہستی پر, وہ ہستی جس کو اللہ نے سرتاج بشر اور سرتاج رسول بنایا ہے, اور اس کی ہر بات کی تصدیق کی جائے. اس ذات اقدس پہ ایمان لانا 3 اعتبار سے ہے. پہلا ایمان, اللہ تعالیٰ نے جب سے کائنات بنائی ہے آدم سے لے کر آج تک نہ ایسی ہستی اللہ نے پیدا کی ہے نہ قیامت تک پیدا ہی ہوگی. دوسرا اعتبار, مجھے اور آپ کو اس بات پر ایمان لانا ہے کہ اللہ عز و جلال نے وہ نفوس قدسیہ 124,000 پیغمبر مبعوث کیے جن میں 315 رسول تھے اور بقیہ سب انبیاء تھے. ان تمام کے تمام نفوس قدسیہ کا سرتاج بنایا ہے تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, اور سب سے آخری پیغمبر ان کو بنایا ہے. ان کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. اسی بات کو قرآن مجید نے بیان کیا ہے.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ آخری پیغمبر ہے. تیسرے اعتبار سے میرا اور آپ کا یہ ایمان ہونا چاہیے جو صحیح مسلم کی روایت ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, لا يسمع بي احد من هذه الامه يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي ارسلت به الا كان من اهل النار. لوگوں, میرے آ جانے کے بعد کوئی یہودی کوئی عیسائی جب تک میرے لائے ہوئے دین کو مانتا نہیں ہے, ایمان نہیں لاتا, اسی طرح دنیا سے چلا جاتا ہے, مر جاتا ہے, یہ جہنم کا ایندھن ہوگا. اگر یہودی اور عیسائی جو اپنے اپنے زمانے میں الہامی کتابیں, آسمان سے نازل ہونے والی کتابوں پر ایمان لانے والے, اگر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آ جانے کے بعد آسمانی کتابوں کو ماننے والے بھی اپنی کتابوں کو چھوڑ کے جب تک اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہیں کرتے تو وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے, تو باقی کون بچے گا جو اپنی گھڑی ہوئی کشید کی ہوئی بات اور مسائل کے پیچھے لگ کے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دے. سچی محبت کا پہلا تقاضا یہ ہے کہ میں اس مبارک ہستی پر ایمان لاؤں, یہ سب سے اعلی ہستی ہے دنیا میں, میں ایمان لاؤں, یہ آخری پیغمبر ہیں, ان کے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا, جو دعویٰ کرے گا وہ جھوٹا ہوگا. حدیث بھی یہ کہتی ہے میرے بعد 30 لوگ ایسے آئیں گے جو جھوٹے ہوں گے, کذاب ہوں گے. اور تیسرا, جو شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد ان کی پیروی نہیں کرتا, وہ یہودی ہو یا عیسائی ہو, وہ جہنم کا ایندھن بنے گا. ایسا ایمان جب ہوتا ہے تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. ایمان والو, تم تقوی اختیار کرو تو متقی کیسے بنو گے؟ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. تمہارا اگر ایمان ایسا خوبصورت بن گیا تو ملے گا کیا؟ سب سے پہلی جو نعمت تمہیں اللہ تعالیٰ عطا کریں گے, یُکتِکُمْ کِفْلَيْنِ مِنْ رَحْمَتِ, اللہ تعالیٰ ایک نہیں دگنی رحمت سے تمہیں نواز دیں گے. وَيَجْعَلْ لَكُمْ نُورًا تَمْشُونَ بِ, تمہاری زندگی کو اس قدر روشن اور منور کر دیں گے, تمہاری زندگی کا ہر زاویہ روشنی میں سفر کر رہا ہوگا, تمہاری سوچ میں روشنی, فکر میں روشنی, تمہارے اقوال میں روشنی, تمہارے اعمال رویوں میں معاملات میں روشنی آ جائے گی. جو روشنی میں چلتا ہے وہ گرتا نہیں ہے, ہمیشہ وہی گرتا ہے جس کے سامنے اندھیرے ہوتے ہیں. اور تیسرا انعام, بتقاضے بشریعت اگر تم سے کوئی غلطی کوتاہی ہو چکی ہے تو رب تعالیٰ اس کو بھی معاف کر دیں گے. اللہ عز و جلال نے اس لیے اس بات کا بھی اشارہ قرآن مجید میں کر دیا کہ جس طرح ایمان لانے سے یہ تین بڑی نعمتیں ملیں گی,
اگر اس حیثیت کا ایمان تمہارے اندر نہ ہوا تو اس کا نتیجہ بھی ویسے ہی ہوگا. اس لیے قرآن مجید میں اللہ عز و جل فرماتے ہیں وَمَن لَّمْ يُؤْمِن بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ فَإِنَّا أَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ سَعِيرًا. جس کا ایمان نہ ہوا اس کے لیے ہم نے ایسی آگ تیار کی ہے جو بھڑکا دینے والی ہے, شعلے مارنے والی ہے. اللہ عز و جلال ہمیں محفوظ فرمائے. یہ دنیا کی آگ کے اوپر انسان پانچ منٹ ہاتھ نہیں رکھ سکتا. یہ آگ جہنم کی آگ سے بنا مانتی ہے اور 69 گنا زیادہ وہ آگ ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے قیامت کے دن جب جہنم کو لایا جائے گا تو وہ گھوڑا نما ہوگی اور 70,000 لوامیں ہوں گی اور ایک ایک لوام کو کھینچنے کے لیے 70,000 فرشتے ہوں گے. اب صحیح مسلم کی یہ روایت جو اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ کس طرح وہ بکھری ہوئی جہنم ہوگی, یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو دنیا میں ادب نہیں سیکھتے, اللہ اور اس کے رسول پر ایمان نہیں لاتے. ان کو پھر ادب وہاں سکھانے کے لیے اللہ نے جہنم تیار کی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے. سچی محبت کا دوسرا تقاضا یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف, توصیف, تذکرے, سیرت کو عام کیا جائے. میری زبان کی یہ سعادت ہے, میرے قلم کی یہ سعادت ہے جس کے ساتھ میں سرتاج رسول کا نام لکھوں. میری زبان کی کتنی خوش قسمتی ہے کہ اس زبان پہ اللہ عزوجل جلال کے بعد اللہ کے پیارے پیغمبر کا نام آئے. تذکرے وہ کیے جائیں کیونکہ اس جیسی ہستی جب اللہ تعالیٰ نے پیدا ہی نہیں کی تو پھر تذکرے تو اسی کے ہونے چاہیے. مخلوق میں سے سب سے اعلیٰ تو یہی ہستی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس ذات مبارکہ کو ذات کے اعتبار سے بھی پوری کائنات سے اعلیٰ بنایا ہے اور ہر بات کے اعتبار سے بھی پوری کائنات سے اعلیٰ بنایا. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لوگوں انا سید ولد آدم ولا فخر, میں پوری کائنات کا سرتاج ہوں لیکن میں فخر نہیں کرتا کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کی بات کی جائے کہ انا احسن الناس وجہا, ایسا حسین چشم فلک نے آج تک دیکھا ہی نہیں. آپ کی شجاعت کا تذکرہ کیا جائے کہ انا اشجع الناس, روئے زمین پہ ایسا بہادر اور شجاع انسان اللہ نے اتارا ہی نہیں ہے. آپ کی سخاوت کا تذکرہ کیا جائے کہ انا اجود الناس, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا سخی تو کسی انسان نے دیکھا ہی نہیں ہوگا. کہ ریح المرسلہ, آندھی جب آتی ہے تو ہر گھر تک ہوا پہنچتی ہے, آپ رمضان مبارک میں اس انداز سے سخاوتیں کیا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو کا تذکرہ کیا جائے تو صحابی کہتے ہیں ما شممت عنبرا ولا مسكا, لوگوں میں نے عنبر اور کستوری میں اتنی خوشبو نہیں آج تک پائی جتنی خوشبو آپ کے جسد اطہر سے نکلنے والے پسینے سے آتی تھی. آپ کے ہاتھوں کی ملائمت کو دیکھا جائے تو صحابی کہتے ہیں ما مسست دیباجا ولا حریرا, میں نے موٹا ریشم بھی دیکھا باریک ریشم بھی دیکھا, نہ آج تک موٹا ریشم اور باریک ریشم اتنا ملائم دیکھا ہے جتنے آپ کے ہاتھ مبارک تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہو اعطی قوت الثلاثین, 30 لوگوں کے برابر آپ کو اللہ نے قوت عطا کی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں اعطیت جوامع الکلم, میں جوامع الکلم سے نوازا گیا. اعطیت فواتح الکلم, میں فواتح الکلم سے نوازا گیا. چھوٹی سی بات, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اطہر سے نکلتی اور وہاں یہ مثال فٹ ہوتی ہے صحیح, کوزے کو دریا میں بند کرنا بلکہ سمندر کو دریا میں بند کرنا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
اللہ تعالیٰ نے مجھے ان انعامات سے نوازا ہے جو کسی کو نہیں ملے. ایک مہینہ سفر کرو, جتنا سفر طے ہوگا دشمن اتنا دور ہوتا ہے اور میرا رعب اس کے دل میں پیدا ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے پوری زمین کو میرے لیے مسجد اور پاکیزہ بنا دیا ہے, جہاں بھی نماز کا وقت ہو تو نماز پڑھ لیا کرو. یہ پہلی امتوں کے لیے نہیں تھا. اور عطیت الشفاعۃ, مجھے اللہ تعالیٰ نے سفارش کا یہ انعام دیا کہ میں قیامت کو سفارش اور شفاعت کروں گا, تب ہی لوگوں کا حساب شروع ہوگا. وہ عطیت الکوثر, مجھے حوض کوثر عطا کیا گیا. جتنے آسمان کے ستارے ہیں اتنے پلانے کے لیے آپ کھوئے پڑے ہوں گے. جو آئے گا میں اس کو پلاؤں گا, جو پی لے گا اس کو کبھی دوبارہ پیاس نہیں لگے گی. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, انا اول من ينشق عنه القبر. لوگوں, قیامت کے دن سب سے پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو کھولا جائے گا. انا العاقب الذي ليس بعده نبي وانا الحاشر الذي يحشر الناس على عقبي. میں آخری پیغمبر ہوں اور میرے بعد کوئی پیغمبر نہیں آئے گا. قیامت کو پوری کائنات کو اللہ اکٹھا کریں گے تو میرے پاس اکٹھا کریں گے. بیدی لواء الحم آدم فمن سواہ تحت لوائی. قیامت کے دن رب تعالی مجھے اپنی تعریف کا جھنڈا تھما دیں گے اور میرے جھنڈے تلے آدم علیہ السلام سے لے کر قیامت تک آنے والی آدمیت اور انسانیت میرے جھنڈے تلے جمع ہوگی. میں پھر اللہ کی عرش کے نیچے سجدہ ریز ہو جاؤں گا. اللہ عز و جلال فرمائیں گے, ارفع رأسك وسل تعطى واشفع تشفع. اے میرے محبوب, اپنے سر کو اٹھائیے سجدے سے. آپ مانگیے ہم عطا کرتے ہیں, آپ سفارش کیجئے آپ کی سفارش کو قبول کیا جائے گا. اس لیے آپ نے فرمایا, انا اول شافع واول مشفع ولا فخر. قیامت کے دن سب سے پہلے میں ہی سفارش کروں گا اور سب سے پہلے میری ہی سفارش کو قبول کیا جائے گا, لیکن میں فخر نہیں کرتا کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں ہے. انا امام النبی وخطیبہم. میں قیامت کو بھی دنیا کا امام ہوں گا, صرف دنیا میں ہی نہیں ان کا خطیب ہوں گا, ساری دنیا میرے پاس جمع ہوگی. ولا فخر, میں اس بات پہ بھی فخر نہیں کرتا کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں ہے. وانا اکثر الانبیاء تبعا, سب سے زیادہ میری امت ہوگی. ولا فخر, اور اس پہ بھی میں فخر نہیں کرتا کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں. 120 صفحے بنائی جائیں گی جو جنت میں جائیں گی, میری امت کی 80 صفحے ہوں گی, بقیہ سارے انبیاء کی 40 صفحے ہوں گی, لیکن فخر نہیں. فخر چونکہ اللہ کو پسند نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, انا اول من یأخذ بحلقتی باب الجنہ فأعقها. سب سے پہلے میں ہی جنت کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا. سب سے پہلے اول من یفتح له باب الجنہ, سب سے پہلے میرے لیے ہی جنت کا دروازہ کھولا جائے گا. اور سب سے پہلے جنت میں اگر جائیں گے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. وَأَوَّلُ مَنْ يَشْفَعُ فِي الْجَنَّةِ, اور لوگوں کو جنت بھیجنے کی سب سے پہلے میں ہی سفارش کروں گا. اور یہاں رک کے سمجھ لینا چاہیے, کوئی جنتی جنت میں نہیں جا سکے گا جب تک اللہ کے پیارے پیغمبر کی سفارش نہیں ہوگی. میری اور آپ کی سچی محبت کا دوسرا تقاضا یہ ہے, آپ کے تذکروں کو عام کریں, آپ کی سیرت کو پڑھیں, پھیلائیں, لوگوں تک پہنچائیں آپ کی تعریف, آپ کی توصیف. جب تک میری زبان پہ نہیں آتی میری محبت کیسے سچی ثابت ہوگی؟ تیسرا تقاضا میری اور آپ کی سچی محبت کا یہ ہے کہ میں اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کریں, توقیر کریں, تکریم کریں. ایک احترام اور توقیر اور تکریم کا پہلو تھا جب آپ اللہ عز و جلال کے پاس نہیں گئے تھے, ابھی دنیا میں زندہ تھے. عباس رضی اللہ تعالی عنہ چچا ہیں, کسی نے پوچھا کہ آپ اتنی عزت اپنے بھتیجے کی کرتے ہیں, آپ بڑے ہیں کہ وہ بڑے ہیں؟
تو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا ہوا اکبر منی وانا ولدت قبل، اصل میں بڑے تو وہی ہیں، میں پہلے پیدا ہو گیا تھا، بڑے وہی ہیں. آج احترام یہ ہے پوری کائنات کے فلسفے اور منطق اور لینتھ ایکسپیرینس کی باتیں اور کشید کیے گئے یہ سارے کے سارے فلسفے ایک طرف، جب حدیث آ جائے میرے اور آپ کے سامنے تو مجھے وہ بات کہنی چاہیے جو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے کہی. احترام یہ ہے حدیث کے آ جانے کے بعد ہر چیز کو ترک کر دیا جائے، چھوڑ دیا جائے، اس کی پرواہ نہ کی جائے. اس طرح جب تک میں اور آپ تصدیق نہیں کرتے، تقریم نہیں کرتے، سچی محبت ثابت نہیں ہوگی. ابو جہل نے ایک موقع بنایا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں لوگوں کو متنفر کروں. تو جب معراج کا واقعہ ہوا تو ابو جہل آ کے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دو باتیں شیئر کرتا ہے. کہتا اچھا یہ بتاؤ، ہو سکتا ہے کہ رات کو کوئی ایک شخص نکلے، پہاڑوں پہ چڑھے، وادیوں میں اترے اور ملک شام پہنچے، مکہ سے بیت المقدس جائے اور وہاں نماز بھی پڑھائے، پھر مکہ صبح سے پہلے پہلے واپس آ جائے. سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے فرمایا نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا. خوش ہو گیا، کیونکہ ان کو تو ابھی پتہ نہیں تھا، خوش ہو گیا. کہتا اچھا یہ بتائیے، ہو سکتا ہے کہ رات کو کوئی پہلے آسمان پہ جائے، پھر دوسرے، پھر تیسرے، چوتھے، پانچویں، ساتویں آسمان پہ جائے اور پھر سحری کے وقت تک واپس بھی آ جائے؟ کہا ایسا نہیں ہو سکتا. کہا لگا کے کہتا ہے پتا یہ کون کہتا ہے؟ نے کہا کون کہتا ہے؟ آپ کا بھائی اور دوست محمد کہتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو سیدنا ابو بکر نے جب یہ بات سنی ایک ہی لفظ بولا، یہ دونوں ہو سکتے ہیں، کوئی پیرامیٹر نہیں، کوئی میز نہیں، کوئی سوچ اور عقل کے گھوڑے نہیں دوڑائے کیسے ممکن ہے کہ نہیں، پاسیبل ہے کہ نہیں. موٹے موٹے لفظ نہیں بولے لوگوں کو مرغوب کرنے کے لیے، کہا محمد مصطفیٰ نے کہہ دیا، دونوں ہو سکتے ہیں. اس جیسی سچائی اللہ تعالی نے کسی زبان پہ رکھی نہیں ہے. سبب کیا ہے؟ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. وہ زبانِ اطہر اس وقت تک حرکت ہی نہیں کرتی تھی جب تک وحی نہیں آ جاتی تھی. اس زبان کی پاکیزگی کی اللہ تعالیٰ نے حقیقت کو کھولنے کے لیے تو پہلے قسمیں اٹھائی ہیں، پھر جا کے اس بات کا تذکرہ کیا ہے. میری اور آپ کی سچی محبت کا چوتھا تقاضا یہ ہے کہ ہم پوری کائنات سے، والدین، اولاد، پوری کائنات سے بڑھ کے اگر دل میں محبت رکھے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت. حدیث کے الفاظ ہیں لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. لوگوں، تم میں سے اس وقت تک کوئی مومن نہیں ہو سکتا جب تک والدین سے، اولاد سے اور پوری کائنات سے بڑھ کے میرے ساتھ محبت نہ کرے. پتہ اس وقت چلتا ہے جب ایک طرف حدیث ہو، ایک طرف والدین کا حکم آرڈر آ جائے، ایک طرف لوگوں کے رویے ہوں، دوسری طرف حدیث ہو، وہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ محبت کس کے ساتھ ہے. باپ کی محبت میں جاتا ہے کہ پیغمبر کی محبت میں رکتا ہے، وہاں اولاد کی محبت میں غلط کام کرتا ہے یا اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانتا ہے. اللہ عز و جلال ہمیں سچی محبت نصیب فرمائے. میری اور آپ کی سچی محبت کا پانچواں تقاضا یہ ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک بات کو مانوں اور جس سے منع کر دیا ہے اس سے رک جاؤں. اصول کیا ہے، رولنگ کیا ہے، ایک آیت کو سمجھنا اور اس پہ عمل پیرا ہو جانا یہ محبت کو ثابت کر دے گا. ارشاد ربانی ہے
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. جس بات کا حکم اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں دے دیں اسے لے لو, اور جس بات سے روک دیں اسے رک جاؤ. ایک سادہ سا مفہوم, جو حکم اس مبارک ہستی کا ہے اس کو فالو کر لو. جس سے روک دیا ہے, میری اور آپ کی عقل مانتی ہے یا نہیں مانتی, وہ حقیقت ہے, اسی میں برکت ہے, اسی میں اللہ کی رضا ہے, اور اسی میں ہی میری اور آپ کی دنیا اور آخرت میں کامیابی ہے. اس سے رک جاؤ. جب آپ نے منع کر دیا ایک بات سے, اس کا مطلب ہے کہ یہ اللہ کو پسند نہیں ہے. اللہ عز و جلال مجھے اور آپ کو ایسی صلاحیت دے کہ ہم آپ کی اطاعت پہ اپنی زندگی گزارے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی سے بچ جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سچی محبت کا چھٹا تقاضا یہ ہے, جب اس ہستی کا اسم مبارک نام نامی اسم گرامی آ جائے تو میری زبان گنگ نہ ہو بلکہ درود پڑے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا یہ میری اور آپ کی سچی محبت کا چھٹا تقاضا ہے. ارشاد ربانی ہے, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لوگو, اللہ عز و جلال بھی اپنے محبوب پہ رحمتیں نازل فرماتے ہیں اور ان ہستی کے تذکرے آسمان میں فرشتوں کے سامنے کرتے ہیں, فرشتے بھی ایسا ہی کرتے ہیں. لوگوں تم بھی اس ہستی پر درود و سلام بھیجو. ایک مرتبہ درود اگر پڑھو گے, اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. تمہاری اور میری زبان میں اگر ایک مرتبہ یہ سعادت حاصل کی, 10 نیکیاں لکھی جائیں گی, 10 گناہ معاف ہوں گے, 10 درجے بلند ہوں گے, اور 70 مرتبہ رب تعالی رحمتوں کا مزول فرمائیں گے. اور میں اور آپ لوگوں کی منتیں کرتے ہیں, دعا کر دینا, دعا کر دینا. ایک مرتبہ تم درود پڑھ لو, خربوں کی تعداد میں فرشتے تمہاری بخشش اور برکت کی دعائیں کرنے لگ جائیں گے. اور اگلی روایت کے الفاظ ہیں, اگر تم کثرت سے درود پڑھتے رہو گے, صبح و شام 10 مرتبہ درود پڑھ لو, قیامت کا دن ہوگا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, میں تمہاری شفاعت کروں گا, سفارشی بن جاؤں گا. اور زیادہ درود پڑھو گے. صحابی نے جب کہا میں کتنا درود پڑھوں, آدھا درود اور آدھی دعا, کہا جتنا بھی زیادہ پڑھ لو اچھا ہے, کہا اگر دو حصے درود پڑھ لوں تو پھر, کہا اور زیادہ پڑھ لو تو اور اچھا ہے, کہا اگر میں درود ہی پڑھتا رہوں. فرمایا اگر ایسا کرنے لگ جاؤ, اذن تغفر عنك ويغفر لك ذنبك, خوش ہو جاؤ, پھر سارے گناہ بھی اللہ معاف کر دیں گے اور زندگی کے سارے غم بھی دور کر دیں گے. سچی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ میری زبان پہ درود آنا چاہیے اللہ کے ذکر کے بعد. یہ بھی اللہ کی محبت کو انسان کو نصیب ہوتی ہے, جہاں اللہ کا ذکر ہو وہاں اللہ کے پیارے پیغمبر پر درود بھی بھیجا جائے. اور یہاں تین باتیں یاد رکھیے گا میرے معزز, میرے مکرم اور محترم بھائیوں, دنیا میں سب سے بڑا بخیل وہ ہے جو درود نہیں پڑھتا. ابخل الناس من ذکرت عنده فلم يصلي عليه. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے بڑا بخیل وہ ہے جس کے سامنے میرا نام لیا جائے اور وہ درود نہ پڑھے. دوسری بات, جو درود نہیں پڑھتا
اس کی دعا قبول ہونا تو دور کی بات ہے، آسمانوں تک چڑھتی نہیں ہے۔ تیسری بات، جو درود نہیں پڑھتا خطی طریق الجنہ، اصل میں جنت کا راستہ بھول گیا ہے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں یہ سچی محبت ثابت کرنے کے لیے کثرت سے درود پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت کا ساتواں تقاضا یہ ہے کہ اس ہستی کو زندگی کا آئیڈیل بنایا جائے، اس ہستی کو رول ماڈل بنایا جائے، زندگی کے ہر کام میں اس ہستی کو سامنے رکھا جائے۔ ارشاد ربانی ہے، لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا۔ پوری کائنات کے لیے نمونہ اور ایک رول ماڈل، ایک آئیڈیل ہستی اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے، تو وہ ہستی ہے جس کو کہتے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے اور آپ کو دیکھنا ہے، آپ صبح اٹھتے وقت کیا پڑھتے، سوتے وقت کیا پڑھتے، آپ زندگی کے معمولات کیسے گزارتے، آپ کا گھر میں کیسا رویہ تھا، لوگوں کے ساتھ کیسا رویہ تھا، آپ کی عبادت کیسے تھی، آپ کے معاملات کیسے تھے، آپ کی تجارت کیسے تھی، آپ کا مسلمانوں سے رویہ کیسا تھا، آپ کا کافروں سے رویہ کیسا تھا، زندگی کا کوئی شعبہ، آپ کا لباس کیسا تھا، آپ کے بال کیسے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پہ اللہ تعالیٰ نے کیا سجایا تھا، اور آپ کی زبان سے کیسی گفتگو ہوتی تھی، ایک ایک رویے میں وہ ہستی میرے لیے آئیڈیل ہے۔ اللہ مجھے اور آپ کو آئیڈیل بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میری اور آپ کی سچی محبت کا آٹھواں تقاضا یہ ہے، جب اس ہستی کی طرف سے کوئی فیصلہ آ جائے تو میں اس فیصلے کو حرف آخر سمجھوں، اٹل فیصلہ سمجھوں، اس سے بڑا چیف جسٹس میں نے دنیا میں نہیں دیکھا۔ اللہ عزوجل جلال کی پوری مخلوق میں جو چیف جسٹس کی حیثیت ہے وہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ اللہ عزوجل جلال نے اس لیے قرآن مجید میں فرمایا، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ أَمْرًا أَن يَكُونَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ مِنْ أَمْرِهِمْ وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فقد ضل ضلالا مبینا۔ کسی مومن کے لیے جائز نہیں، خواہ وہ مرد ہو یا عورت ہو، کہ جب اللہ کے فیصلہ قرآن کی شکل میں آئے، اللہ کے رسول کے فیصلہ حدیث کی شکل میں آئے، پھر وہ اپنی مرضی کرے، پھر وہ اپنا اختیار استعمال کرے۔ جو ایسا کرے گا وہ اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کرے گا۔ فقد ضل ضلالا مبینا، اور جس نے نافرمانی کی وہ اس سے بڑی گمراہی کسی اور کے پاس نہیں ہے۔ اس لیے تو صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کل امتی یدخلون الجنہ الا من ابا، میرے صحابہ میری ساری امت جنت میں جائے گی سوائے اس کے جو جنت جانے سے انکار کر دے گا۔ قیل ومن یأبا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے محبوب جنت جانے سے کون انکار کرے گا؟ قال من اطاعنی دخل الجنہ، جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں جائے گا۔ ومن عصانی فقد ابا، جس نے میری نافرمانی کی اصل میں وہ جنت جانے سے انکار ہی تو کر رہا ہے۔ اس لیے آیت اللہ تعالیٰ نے کیا اتاری ہے، فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم۔ اللہ تعالیٰ نے بہت چیزوں کی قرآن مجید میں قسمیں اٹھائی ہیں، لیکن اپنی کبریائی کی، اپنی جلالت عظمت اور تقدس کی قسم تین جگہوں پہ اٹھائی ہے، ان تین میں سے ایک جگہ یہ ہے،
فلا وربك لا يؤمنون، اے میرے محبوب تیرے رب کی قسم یعنی مجھے میری کبریائی کی قسم، حتی یحکموک فیما شجر بینہم، جب تک تیری بات کو آخری اور حتمی بات، تیرے فیصلے کو آخری اور حتمی فیصلہ تسلیم نہ کر لے، لا یؤمنون، میرے نزدیک یہ مومن نہیں ہے. یہ تو باتیں بات کی رہے گی نا کہ آپ سابقے لاکھ کے لگاتے ہیں، اس نے پی ایچ ڈی کی ہے، یہ تو فلاں ہے، یہ تو فلاں ہے. اللہ عز و جلال کا فیصلہ یہ ہے، جو میرے محبوب کے فیصلے کو حتمی فیصلہ نہیں مانتا، مجھے میری کبریائی کی قسم، وہ میرے نزدیک مومن نہیں. نواں تقاضا یہ ہے میری اور آپ کی سچی محبت کا، کہ ہم آپ کی ذات مبارکہ میں افراط و تفریط نہ کریں. افراط و تفریط کس کو کہتے ہیں؟ آپ کی توہین کا ایک لفظ بھی برداشت نہ کرے. وہ کیسا تھا انسان جس نے اپنی بہن کو اس لیے مار دیا تھا کہ اس کی زبان سے نجیبہ کلمات نکلے تھے؟ وہ کیسے تھے لوگ جس نے اپنی لونڈی کو قتل کر دیا حالانکہ وہ نبینا تھا، کہ اس کی جفت کیسے ہوئی، کہ اس کی زبان پہ محمد مصطفیٰ کے بارے میں نجیبہ کلمات کیسے آئے؟ ہارون الرشید نے سے پوچھا تھا امام مالک سے کہ جس قوم کے نبی کے بارے میں نجیبہ کلمات بولے جائیں کیا کرنا چاہیے؟ تو انہوں نے ایک ہی بات کہی، جس قوم کو زندہ رہنے کا بالحق نہیں ہے. ابن خطل بیت اللہ میں داخل ہو گیا، آپ نے کہا اس کو اڑا دو. کہا اللہ کے رسول بیت اللہ میں چلا گیا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں گستاخانہ کلمات بولتا تھا. کہا متعلقم باستار الکعبہ، اللہ کے پیارے پیغمبر وہ کعبے کا غلاف پکڑ کے کھڑا ہے. کہا اس کو وہاں بھی قتل کر دو. تقاضا یہ محبت کا کہ اس ہستی کی ذات، اس ہستی اس ذات پہ کوئی لفظ میں برداشت نہ کروں، تفریق نہ کروں، اور نہ ہی کبھی ایسا میں سوچوں. اور افراد کیا ہے؟ کہ جو اس کا مقام ہے اس مقام سے اسے بڑھایا نہ جائے، کہیں اللہ ناراض نہ ہو جائے. صحابی نے صرف اتنی بات کہی، ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہیں گے وہ ہوگا، یا جو آپ چاہیں گے وہ ہوگا. آپ نے فرمایا اجعلتنی للہ ندا، تو نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا. یہ کہو ما شاء اللہ ثم شئت، ہوگا وہ جو اللہ چاہیں گے. پھر آپ اللہ سے دعا کریں گے تو اللہ اس کو بھی عطا کر دیں گے، پھر جو آپ چاہیں گے. برابری نہ کرو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تترونی کما اطرت النصارى ابن مریم، لوگوں مجھے اس طرح بڑھاؤ چڑھاؤ نہیں جس طرح عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بڑھا چڑھا کے اللہ کا بیٹا بنا دیا. فانی عبد اللہ وانما انا عبد فقولوا عبد اللہ ورسول، میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہی کہو. تو نواں تقاضا یہ ہے کہ آپ کی ذات میں افراط و تفریق نہیں ہونی چاہیے. ایک لفظ بھی برداشت نہ کرو آپ کی توہین کا، اور ایک لفظ کا بھی اضافہ نہ کرو جو اللہ عز و جلال نے نازل نہیں کیا، یا اس ہستی نے اپنی زبان سے کہا نہیں ہے. ایک آیت غور سے سننے والی ہے، انسان کا من سامنے آ جاتا ہے. اللہ عز و جلال فرماتے ہیں قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الي قل هل يستوي الأعمى والبصير أفلا تتفكرون. میرے محبوب میں نے یہ قرآن اتار دیا ہے، بیان آپ نے کرنا ہے. قل فرما دیجئے کہ اللہ کے خزانوں کا میں مالک نہیں ہوں، خزانے اللہ کے، اللہ کے پاس. اور صحیح بخاری کی روایت ہے انما انا قاسم واللہ یعطی، دینے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے، میں تو تقسیم کرنے والا ہوں. سورۃ الانعام کی 50 نمبر آیت، سورۃ الاعراف کی 188 نمبر آیت، سورۃ الکہف کی آخری آیت. میں ادب سے گزارش کروں گا، آپ میرے سب محترم بھائی ہیں،
ایک مرتبہ ان تینوں آیتوں کو اکیلے بیٹھ کے ترجمے کے ساتھ ضرور پڑھیے گا، نہ جانے ان تین آیتوں کو پڑھنے سے کتنے ٹیڑھے زندگی کے زاویے درست ہو جائیں گے۔ وَلَأَعْلَمُ الْغَيْبَ، ان سے کہہ دیجئے میرے محبوب میں غیب کو نہیں جانتا، اور دوسری جگہ فرمایا وَلَوْ كُنْتُ عَلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ، اگر میں غیب جانتا ہوتا تو مجھے کوئی تکلیف نہ پہنچتی، ساری خیر و برکت میرے پاس آ جاتی۔ ان سے فرما دیجئے وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ، ان سے کہہ دیجئے میں فرشتہ نہیں ہوں، میں کون ہوں؟ قُلْ إِنَّمَا أَنَا بَشَرٌ مِثْلُكُمْ، میں بھی بشر ہوں، لیکن پوری بشریت ایک طرف اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ایک طرف۔ وہ قصہ آپ کو یاد ہونا چاہیے جب جبریل امین آئے، جب اللہ کے پیارے پیغمبر بہت چھوٹے تھے، لٹا کے دل نکالا اور پھر اس کو دھویا اور پھر واپس لٹایا، پھر وزن کیا گیا ایک کے ساتھ، پھر ہزار کے ساتھ، پھر پوری دنیا کے ساتھ، اور سب سے بھاری ثابت ہوئے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آخری اور دسواں تقاضا میری اور آپ کی سچی محبت کا یہ ہے کہ مجھے اس کی رفاقت اور اس کی صحبت کی خواہش کرنی چاہیے، اور یہ دعا کرنی چاہیے اللہ تیری رحمت بڑی وسیع ہے، ہمارے ایسے اعمال بنا دے کہ قیامت کے دن اس ہستی کا ساتھ نصیب ہو جائے۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے دوڑے اور آ کے مسکرانے لگ گئے، پھر رونے لگ گئے، پوچھا صحابہ کیا ہوا؟ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے پیارے پیغمبر، جب بھی دنیا میں کوئی غم آتا ہے، فکر آتی ہے، کوئی پریشانی ہوتی ہے، گھر سے دوڑتا ہوں، آپ کے چہرہ انور پہ میری نظر پڑتی ہے، سارے غمیں بھول جاتا ہوں۔ کہا تو روئے کیوں؟ کہا رویا اس لیے ہوں کہ آپ تو رفعت معنیین، آپ کا تو درجہ ہی بہت بلند ہے، میں اگر جنت میں چلا بھی گیا تو میں آپ کو دیکھوں گا کیسے؟ آپ نے فرمایا تمہیں میرے ساتھ محبت ہے؟ کہا یہی تو میرے لیے سب سے بڑی متاع ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت یہ اس کو خوشخبری دی تھی، انت معنی محبت، تم دنیا میں جس سے محبت کرتے ہو قیامت کو اسی کے ساتھ ہی ہوگی۔ سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس حدیث کو سن کے اسلام کے بعد مجھے کسی بات پہ خوشی نہیں ہوئی جتنی اس حدیث کو سن کے ہوئی ہے۔ کیوں؟ فَإِنِّي أُحِبُّ النَّبِيَّ وَأَبَا بَكْرٍ وَعُمَرَ، میں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا ابو بکر عمر رضی اللہ عنہما سے محبت کرتا ہوں، وَإِن لَمْ أَعْمَلْ بِأَعْمَالِهِمْ، حالانکہ میرے ایسے اعمال نہیں لیکن قیامت کا میرے رب مجھے ان کا ساتھ نصیب فرمائے گا۔ کیسے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ مل سکتا ہے؟ میرے بھائیوں، نمازوں کی بلندی کرنا، توحید کو خالص کرنا، سب سے سعادت مند وہ ہوگا اللہ کے رسول کی سفارش کے لیے توحید کو خالص کرتا ہے، شرک نہیں کرتا۔ صحابی نے رات وضو کروایا اور آپ نے فرمایا کچھ مانگو، میں دعا کرتا ہوں اللہ عطا کر دیں گے، تو صحابی نے ایک ہی بات کہی، اسألک مرافقتک فی الجنہ، اللہ کے پیارے پیغمبر یہ جو محبت ہے نا، یہ مجھے چاہیے کہ میں جنت میں بھی آپ کا خادم ہی بنوں۔ قال اوا غیر ذلک، کچھ اور چاہیے؟ قال ہوا ذاک یا رسول اللہ، اللہ کے پیارے پیغمبر جنت اور آپ کی صحبت مل جائے کیا بچا، صرف اللہ کا دیدار ہی باقی رہ گیا۔ تو آپ نے فرمایا فاعینی علی نفسی کبھی کثرت السجود، کثرت سے سجدے کرنا، نوافل پڑھنا، جنت میں بھی تو میرے ساتھ ہو گئے، یہ طریقہ ہے۔ اسی طرح آپ نے فرمایا ان من احبکم الی واقربکم منی مجلس یوم القیامۃ احسنکم اخلاقا، جس کا اخلاق اچھا ہوگا وہ قیامت کے دن میرے قریب ہوگا اور مجھے سب سے زیادہ پیارا ہوگا۔ انا وکافر الیتیم کہتین، جو یتیموں کی کفالت کرتا ہے وہ اس طرح جنت میں میرے ساتھ ہوگا جیسے یہ دو انگلیاں ہیں۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے یہ دس تقاضوں کو پورا کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاء، الحمد للہ علی احسانی والشکر لہ علی توفیقی وامتنانی، اما بعد، میرے معلم
معزز اور مکرم اور محترم اور محتشم بزرگ اور بھائیوں، اللہ عز و جلال کے پیارے پیغمبر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت کے دس تقاضے آپ نے سنے، اس ہستی پر ایمان لایا جائے کہ وہ آخری پیغمبر ہے، اس جیسی ہستی اللہ نے آج تک پیدا نہیں کی نہ قیامت تک پیدا ہو سکے گی، اور جو اس پر ایمان نہیں لائے گا وہ جہنم کا ایندھن بنے گا۔ دوسرا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی سیرت، آپ کے تذکرے، آپ کی تعریفوں کو عام کیا جائے۔ تیسرا تقاضا یہ ہے کہ آپ کا احترام، تقریم، توقیر کی جائے۔ چوتھا تقاضا یہ ہے کل کائنات سے بڑھ کے اس ہستی سے محبت کی جائے۔ پانچواں تقاضا یہ ہے جس بات کا اس ہستی نے حکم دے دیا ہے اس پہ عمل کیا جائے، جس سے روک دیا اس سے رک جائے۔ اور چھٹا تقاضا یہ ہے کہ کثرت سے درود و سلام بھیجا جائے۔ ساتواں تقاضا یہ ہے کہ اس ہستی کو اپنی زندگی کا آئیڈیل، رول ماڈل بنایا جائے۔ آٹھواں تقاضا یہ ہے اس کے فیصلے کو حتمی فیصلہ سمجھا جائے۔ نواں تقاضا یہ ہے کہ آپ کی ذات مبارکہ کے بارے میں افراط و تفریط نہ کی جائے۔ اور دسواں تقاضا یہ آپ نے سنا کہ سچی محبت اس کی ہوتی ہے جو کہتا ہے یا اللہ قیامت کے دن اس ہستی کے ساتھ نصیب فرمانا۔ لیکن آج امت ان تقاضوں کو بھول کے کن کاموں میں چلی گئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں قرآن کہتا ہے لا تجعلوا دعاء الرسول بینکم كدعاء بعضكم بعضا، ان الفاظ سے مت پکارو جن الفاظ سے تم آپس میں ایک دوسرے کو پکارتے ہو۔ میں آپ کی خدمت میں ادب سے گزارش کروں گا، محبت کے دس مرتبے کتابیں لکھتی ہیں، جس میں ایک مرتبہ ارادے کا بھی ہے، سبابہ کا بھی ہے، وداد کا بھی ہے، میں تفصیل میں نہیں جاتا، ایک محبت عشق کے نام پہ بھی ہے۔ اور عشق کا مطلب ہوتا ہے افراط، کسی چیز میں حد سے بڑھ جانا، تغیر، تبدیلی آنا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا مختلف درختوں پہ ایک زرد رنگ کی وہ بوٹی سی ہوتی ہے جو اس طرح چمٹ جاتی ہے کہ اس کو توڑنے سے ٹوٹ تو جائے گی لیکن وہ اترے گی نہیں۔ یہ لفظ جو ہے عشق کا، یہ اس مقدس اور مبارک ہستی کے لیے استعمال کرنا جائز نہیں ہے۔ کیوں جائز نہیں ہے؟ سورۃ الفاتحہ سے لے کر قل اعوذ برب الناس تک پڑھیے، پورے قرآن میں کسی ایک آیت میں بھی لفظ عشق استعمال نہیں ہوا۔ آپ صحیح بخاری سے لے کر جملہ کتب حدیث کو اٹھائیے، آپ کو کسی حدیث میں لفظ عشق استعمال ہوتا نظر نہیں آئے گا۔ وہ صحابہ جو آپ کے اشارے ابرو پہ جان چھڑکتے تھے، 144,000 صحابہ، ان میں سے کسی ایک صحابی نے یہ لفظ بولنے کی جرات نہیں کی کہ میں عاشق کے رسول ہوں، کہا ہے میں محب رسول ہوں۔ محبت کے لفظ آئے ہیں، اطاعت کے لفظ آئے ہیں، اتباع کے لفظ آئے ہیں، یہ لفظ نہ قرآن میں آیا ہے، نہ حدیث میں آیا ہے، نہ کسی صحابی نے استعمال کیا ہے، بلکہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کوئی عقل مند، کوئی دانش مند پاکیزہ تعلق میں یہ لفظ استعمال نہیں کرتا۔ دنیا میں آپ کو کوئی ایسا انسان نظر نہیں آئے گا جس کو اللہ نے معمولی سی سمجھ دی ہے کہ اپنی والدہ گرامی، اپنی بیٹی یا اپنی بہن کو کہے کہ میں ان کا عاشق ہوں۔ کوئی کہتا ہے جب میں یہ کہنا پسند نہیں کرتا تو اس ہستی کے لیے میں کیسے پسند کرتا ہوں جو اتنی مبارک اور پاکیزہ ہستی ہے؟ یہ محبت کا انداز یہ اللہ کے رسول سے اور صحابہ سے اور دین سے ثابت نہیں ہے۔ سب سے پہلے تو اللہ عزوجل جلال کو پکارا جائے تو ان ناموں سے پکارا جائے جن ناموں کا تذکرہ قرآن و حدیث میں آیا، سید البشر، قائد المرسلین، سید ولد آدم۔ چھوٹے لفظ تو اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بلوائے نہیں۔ اس لیے سب سے پہلی بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو الفاظ بولے گئے ان الفاظ سے توبہ کرنی چاہیے۔ دوسرا مرحلہ، آپ کا تو حکم یہ تھا
کہ عورتیں پردہ کریں. اور کیوں حکم تھا؟ اسلام نے تو عورت کو شہزادی اور سیدزادی بنایا ہے. کبھی آپ نے دیکھا وہ سچ لکھنے والا لکھتا ہے نا کہ جب کوئن سے ملنے لگا ایک شخص نے کہا کوئن سلام نے کسی سے کرتی کیوں؟ یہ سب سے اعلیٰ ہے. کہا مومنہ عورت یہ تو ایک کوئن ہے, اس طرح کی دس بھی ہو تو مومنہ کی شان اس سے بھی زیادہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کی عزت اور عفت اور عصمت کی حفاظت کرنے کے لیے تو پردے کا حکم دیا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا ایسا وقت آنے والا ہے نساء کاسیات عاریات مائلات مبیلات رؤوسهن كأسنمة الوقت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها. ایسی عورتیں ہوں گی جو لباس پہننے کے باوجود اولیاء نظر آئیں گی, لوگ ان کی طرف مائل ہوں گے, وہ لوگوں کی طرف. صحیح مسلم کی روایت ہے یہ عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی اگر توبہ نہیں کرتی, نہ ہی جنت کی خوشبو ہی پائیں گی. سلسلہ صحیح کی روایت ہے ایک وقت آنے والا ہے کہ لوگ سوار ہوں گے یرکبون علی السروج, کس پر؟ سروج پر, چراغوں پر. چراغ کیسے ہوں گے؟ کشبہ الریحان, جیسے کجاوے ہوتے ہیں. آج گاڑی کو سٹارٹ کریں تو کیا ہوتا ہے؟ یہ اس وقت کی بات اللہ کے رسول نے فرما دیا تھا. بس اوقات ہوگا یہ ینزلون عند ابواب المساجد, مسجدوں کے دروازے پہ بھی اتریں گے. لیکن ان کے ساتھ ایسی عورتیں ہوں گی جن کا پردہ نہیں ہوگا. اور آپ نے لفظ وہاں استعمال کیا لعنت بھیجئے, یہ ملعون عورتوں کی نشانی ہے جو پردہ نہیں کرتے. مجھے بتائیے یہ محبت کا کون سا انداز ہے کہ میں اللہ کے پیارے پیغمبر کے الفاظ بھی نزیبہ استعمال کروں, پاکیزہ الفاظ بھول جاؤں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تو صحابیات کو حکم یہ دیا جس کا تبصرہ کرتے ہوئے حسان شیر بولتے ہیں یخمرن اطراف البنان من التقى ويخرجن جناح الليل معتجرات. صحابیات نکلتی ہیں وہ تو اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کے پوروں کو بھی چھپا کے نکلتی ہیں, وہ رات اندھیرے میں بھی نکلتی ہیں, کوئی پہچان نہیں سکتا کہ ہے کون. یہی تو ان پاکیزہ ہستیوں کی تعریف ہے. آج مسلمانوں نے اس طرح بے پردگی کا اظہار کیا اور کس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات کو توڑا. اور تیسری بات, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا مرد و زن کا اختلاط نہیں ہونا چاہیے. مسجد سے صحابہ نکلے, مسجد سے مرد بھی اور عورتیں بھی, نماز پڑھ کے نکلے. آپ نے فرمایا یا معشر النساء استأخر, عورتوں پیچھے ہٹ جاؤ. فلیس لکن ان تحققن الطریق علیکن بحافظ الطریق, تمہیں راستوں کے درمیان میں نہیں چلنا چاہیے, تمہیں راستوں کے کناروں پہ چلنا چاہیے. مسجد سے نکلتے وقت آپ نے غصہ کیا کہ مرد و زن کے اختلاط نہیں ہونا چاہیے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو ترکنا هذا الباب للنساء, اگر ہم مسجد نبوی کا یہ دروازہ عورتوں کے لیے خاص کر دیں, جس دن سے میں نے آپ کی زبان اثر سے سنا ہے میں دوبارہ اس دروازے سے مسجد نہیں گیا. آج کیا ہے؟ یہ کون سی محبت ہے میرے محترم بھائیو؟ کس طرح مرد و زن کا اختلاف, کس طرح یہ منایا جا رہا ہے؟ اس کی کہاں سے جسٹیفیکیشن آپ دیں گے؟ اور کیا ہو گیا امت کو؟ اللہ کے پیارے پیغمبر نے تو مسجد سے نکلنے والوں کو منع کر دیا جو حالانکہ عبادت کر کے نکلے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمایا تھا اپنی نظر کی حفاظت کرو, چھ چیزوں کی ضمانت مجھے دے دو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اس دو کو اذا حدثتم, سچ بولا کرو جب بات کرو. اوفو اذا عاہدتم, جب وعدہ کرو تو پورا کیا کرو. وعدو اذا اؤتمنتم, امانت دیے جاؤ تو خیانت نہ کیا کرو. وغضوا ابصارکم, اپنی نظروں کو جھکا کے رکھو. وکفوا ایدیکم, اپنے ہاتھوں سے لوگوں کو تکلیف نہ دیا کرو. اور آگے فرمایا وَاحْفَدُوا فُرُوجَكُمْ, اور اپنے شرمگاہوں کی حفاظت کیا کرو. یہ چھ چیزوں کی ضمانت دے دو میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں. آج جو معاشرے کے اندر جگہ جگہ پہ نظر آ رہا ہے, کیا نظر آ رہا ہے؟ کیا کریں
انسان، وہ جس انسان نے زندگی بھر گانا نہیں سنا، وہ کہاں جائے؟ کون سی محبت کا یہ انداز ہے؟ میرے بھائیوں، آپ ہیں روشن چہرے جو اللہ کے گھر میں آئے بیٹھے ہیں، آپ کو سمجھانا ہے، آپ کو بتانا ہے مسلمانوں کو، یہ طریقہ اللہ کے رسول کی محبت کا نہیں ہے، ہمیں نظروں کو جھکانے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور پھر ہر شخص کسی کی ریڑھی پہ چار کیلے اٹھا لے تو مار مار کے کیا کر دیتا، یہ چور ہے۔ ارے بجلی چوری کرنا بھی گناہ نہیں ہے، لعن اللہ السارق یسرق الحبل فتقطع یده، لعنت ہے اس چور پہ جو انڈر چوری کرتا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے، اور رسی کو چوری کرتا اس کا ہاتھ کاٹ دیا جاتا ہے۔ اس رسی سے مراد کیا ہے؟ وہ آہنی تار جس سے کشتی باندھی جاتی ہے۔ اس بیضہ، اس کا مطلب انڈا بھی کیا گیا ہے، اور ڈھال کو بھی بیضہ کہتے ہیں جو دشمن کے سامنے جائیں تو انسان وار سے بچنے کے لیے۔ اور اس کا معنی یہ بھی ہے کہ پہلے تو انڈے کی چوری کرتا ہے، کرتے کرتے وہاں تک پہنچتا ہے جب ربع دینار چوری کرے تو اس کا ہاتھ کٹ جاتا ہے۔ پہلے کسی کے گھر سے رسی بچہ اٹھاتا ہے، ماں باپ جب منع نہیں کرتے تو پھر اس کی عادت بن جاتی ہے۔ کیا بجلی چوری کرنا کوئی گناہ نہیں ہے؟ کس انداز سے ہم نے محبت کا اظہار کرنا شروع کر دیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، راستوں میں کسی کو تکلیف نہ دو۔ حدیث کے الفاظ سنیے، اللہ کے پیارے پیغمبر کا فرمان معظم ہے، من آذى المسلمين في طرقهم فقد وجبت عليه لعنتهم، جو مسلمانوں کو راستوں میں تکلیف دیتا ہے اس پر ان سب لوگوں کی لعنت واجب ہو جاتی ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اياكم واذى المؤمن، لوگوں مومنوں کو تکلیف دینے سے رک جاؤ۔ کیوں؟ فإن الله يحوطه ويغضب له، کیونکہ اللہ اس کا محافظ ہے، اور جب تم تکلیف دیتے ہو تو اللہ تم پہ غضبناک ہوں گے۔ کہاں گئی محبت؟ حدیث تو یہ کہہ رہی ہے کہ مسلمانوں کو راستوں میں تکلیف نہ دو، اور ہم نے محبت کا انداز کیا اپنا لیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہ فرمایا، جو راستے سے ہڈی، کانٹا، پتھر یا تکلیف دہ چیز کو اٹھا لے، راستہ بلکہ صاف کر دے۔ صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، شخص نے کانٹے اٹھا کے راستہ صاف کیا، اللہ نے ساری زندگی کے گناہ معاف کر کے اسے جنت میں داخل کر دیا۔ ہمیں تو یہ کرنا چاہیے تھا، ہمیں تو یہ آئندہ سے کرنا ہے جو اللہ کے رسول کے فرامین ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، لوگوں، ایک وقت آنے والا ہے لوگوں کے اندر ریشم حلال ہو جائے گا، زنا کو کچھ نہیں سمجھیں گے، اور رقص اور مغنیات، گانے، موسیقی کو پسند کرنے لگ جائیں گے، اور عام ہو جائے گا۔ ایک فقیر آئے گا مانگنے کے لیے، وہ اپنے لہو و لعب میں مشغول ہوں گے، کہیں گے کل آنا، لیکن جب وہ کل آئے گا تو کچھ کو اللہ نے بندر بنا دیا ہوگا، کچھ کو خنزیر بنا دیا ہوگا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یمسو آخرین قردا وخنازیر، بندر بن جائیں گے اور خنزیر بن جائیں گے۔ کہنے والے اور لکھنے والے کہتے ہیں، بندر اور خنزیر اگر شکلیں نہ بنے تو عادتیں ایسی ضرور بن جائیں گے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ طبلے توڑنے آئے تھے، یہ موسیقی ختم کرنے آئے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک وقت ایسا آئے گا لوگ شراب پیئیں گے لیکن شراب کا نام بدل دیں گے۔ آج بھی نام بدلیں گے، آج خمر نہیں رہا، آج شراب نہیں رہا۔ اور ساتھ یہ فرمایا، یعزف علی رؤوس بالمعازف، شراب کے ساتھ پھر رقص کرنے والی رقص کریں گے، والمغنیات، اور گانا گانے والی گانے بھی گائیں گے، یخسف اللہ بهم الارض، اللہ تعالیٰ اس زمین کو دھنسا دیں گے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ حرم علی امت الخمر، میری امت پہ اللہ نے حرام قرار دے دیا ہے شراب کو، والمیسر، اور جوئے کو، والمزرع، اور بانسری کو، والکوبتا، اور طبلے کو، والغبیرا، اور شراب کو۔ اللہ کے پیارے پیغمبر نے تو یہ حرام کی بات کی ہے، تو آج امت کیسی محبت ہے کہ وہ رقص کے ساتھ
اور تبلے کے ساتھ اور موسیقی کی محفلیں سجا کے کہے کہ میری سچی محبت ہے. مسلمانوں ان کو روکو, سمجھاؤ. آپ ہیں مبارک لوگ جو اللہ کے گھر میں آئے بیٹھے ہیں. ان حادث کی روشنی میں میری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم معاشرے کو سمجھائیں کہ یہ محبت کا انداز اللہ کے رسول کا نہیں ہے. اللہ کے رسول کی محبت کا انداز آپ نے سنا, اس کا خیال کرنا چاہیے. اللہ کے پیارے پیغمبر جبریل امین کے پاس کھڑے ہیں, صحابی کہتے ہیں اتنی دیر کھڑے رہے, اتنی دیر مجھے ترس آنے لگ گیا کہ پتہ نہیں کون ہے, اللہ کے پیارے پیغمبر کو اتنا دیر کھڑا کیا ہوا ہے. لیکن جب فارغ ہو کے آئے, پوچھا اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یہ کون تھا, کہا یہ جبریل تھے اور مجھے یہ کہہ رہے تھے مازال جبریل یوصینی بالجاع حتی ظننت انہ سیورث, مجھے بار بار کہہ رہے تھے پڑوسیوں کا خیال کرنا. اتنی مرتبہ کہا کہ مجھے یہ ذہن میں آیا کہ اب اللہ تعالیٰ پڑوسیوں کو وراثت کا بھی حقدار بنا دیں گے. مسلمانوں کو تو حکم ہے پڑوسیوں کا خیال کرنا, چہ جائے کہ پورے شہر کی نیند کو خراب کر دینا یہ کوئی چھوٹی زیادتی ہے. کہ پڑوسیوں کے بارے میں اللہ کے رسول نے صحیح مسلم کی روایت ہے, ایک عورت کے بارے میں فرمایا, ایک صحابی نے, اے عورت بہت تہجد پڑھتی ہے, بہت روزے نفلی رکھتی ہے, غیر انہا تؤذی جیرانہا بلسانہا, لیکن اس کی زبان سے پڑوسی محفوظ نہیں ہے. فرمایا یہ جہنمی عورت ہے, صحیح مسلم کی روایت. اور ایک عورت کے بارے میں بتایا, روزے نفلی زیادہ نہیں رکھتی, فرضی عبادت کی پابندی کرتی ہے, زیادہ کو نفلی نماز بھی نہیں پڑھتی, لیکن پڑوسی اس کی زبان سے محفوظ ہے. کہا یہ جنتی عورت ہے. اللہ عز و جلال ہمیں یہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. کون سی محبت, دیانت داری سے بتائیے. صحیح بخاری کی روایت ہے, لوگوں میرا جی چاہتا ہے نماز کا وقت ہو میں کسی کو نماز کے لیے کھڑا کروں, کچھ ساتھیوں کو ساتھ لوں اور ساتھ لکڑیوں کا گٹھا لے کے جاؤں, اور جو نماز کے لیے مسجد میں نہیں پہنچے فَأُحَرِّقَ عَلَيْهِمْ بُيُوتَهُمْ بِالنَّارِ, میں ان کے گھروں کو آگ لگا دوں. سنن ابی داؤد کی یہ روایت کس بات کا تقاضا کر رہی ہے کہ آج ہم نے اللہ کے رسول کی محبت میں نماز بھی چھوڑ دی. یہ کون سی محبت ہے کہ نماز کا وقت ہے, اور صحابہ کرام کی عادت کیا ہوتی, اللہ کے رسول گھر سے اس طرح اٹھ کے چلے جاتے جیسے کسی کو پہچانتے نہیں ہیں, اور ہم جو محبت کے انداز کو یہ اپنائے ہوئے کہ نماز بھی ختم کر دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن نازل ہوا, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, فضول خرچی کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تمہیں کھانا ہے تو کھاؤ, پینا ہے تو پیو, پہننا ہے تو پہنو, لیکن فضول خرچی نہ کرو, تکبر کے لیے یہ کام نہ کرو. اور ساتھ یہ فرمایا اللہ عز و جلال نے, ولا تصرفو, اسراف نہ کرو. آج مسلمانوں کو چاہیے تو یہ تھا کہ ایک ایک شہر میں وہ حالت ہوتی جو عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں تھی, تاجر پیسے والے جن کو زکات لگتی ہے کہ تمہیں زکات دینی, اتنا مال زیادہ ہے زکات دینا ان کا بنتا ہے. جب عمر بن عبدالعزیز کے پاس آئے تو نے کہا فقیروں میں تقسیم کرو, تقسیم کر کے آگے کہتے ہیں فقیر اب کوئی ملتا ہی نہیں, کہا مسکینوں کو دے دو, مسکینوں کو بھی دے دیے, کہا اب تو کوئی بندہ نظر نہیں آتا. کہا لوگوں کہ گلیوں اور بازاروں میں جاؤ, آواز لگاؤ کوئی ہے مقروض, جس کی آواز ہے اس کا قرضہ اتار دو. قرضے اتر گئے. کہا اب جاؤ دوبارہ بازاروں میں جا کے اعلان کرو کوئی ہے جس کی شادی ہونے والی ہے, ہم اس کی شادی کر دیں. شادیاں ہو گئی. کہا سب کچھ ہو گیا ہے اب مال بچ گیا ہے. کہا پہاڑوں کی چوٹیوں پہ اناج بکھیر دو, میں نہیں پسند کرتا کہ میری سلطنت سے کوئی پرندہ بھی اڑتا ہوا بھوکا گزرے. آج ہم کہاں چلے گئے, کبھی سوچو تو صحیح, یہ دیہاتوں میں چکر تو لگاؤ, کبھی کسی دیہات اور بستی میں جاؤ تو صحیح. کتنے عورتیں ہیں جن کے خاوند فوت ہو چکے اور بچوں کی پرورش اس کے کندھے پہ آن پڑی, سارا دن میں لوگوں کے برتن دھو کے اپنے بچوں کو پالتی ہے, کبھی اس کو گھر بنا دو. اس کے پاس سردی میں بچنے کے لیے کوئی بستر نہیں ہے,
پانی بھرنے کے لیے تین تین گھر دور جاتی ہے بچیوں کے گھروں میں پانی کا بندوبست کرو. اللہ ہمیں سیدھا راستہ نصیب فرمائے. بے حقیقی ایک روایت, صرف ایک روایت یاد کیجئے گا. ہر شخص کہتا ہے حرج کیا ہے محبت اس طرح ثابت کرنے کا جس طرح لوگ کر رہے ہیں بازاروں کے لیے. حرج کیا ہے, درود ہی تو پڑھا جاتا ہے, نیکی کی بات بھی تو ہوتی ہے, چلو رقص ہوتا ہے تو یہ تو برا ہے. حرج کیا ہے, حرج کی بات سن لیجئے. بہکی کی روایت ہے سعید بن مسیب نے, انہو رعا رجل یصلی بعد طلوع الفجر اکثر من رکعتین. سعید بن مسیب انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص فجر کا جب وقت ہوتا ہے تو دو رکعتوں کی بجائے بہت ساری رکعتیں اس نے پڑھی, اور کیا کیا, یکسر فیہا الرکوع والسجود, سجدے بھی کیا رکوع بھی کیا. نماز عبادت ہے کہ نہیں, جواب دیجئے. اللہ تعالیٰ کی قربت تو نماز سے ملتی ہے نا. کہا یہ کیا کر رہے ہو, مسلمانوں پہ تو دو فرض ہے اور دو سنت ہے, یہی صبح کی نماز ہے. وہ سوال کرتا ہے یا ابا محمد, اے ابو محمد, ایعذبنی اللہ علی الصلاۃ, میں نماز ہی تو پڑھ رہا ہوں کہ اللہ مجھے اس پہ عذاب دیں گے اور نماز بھی عذاب دیں گے کہ نماز اتنی زیادہ کیوں پڑھ رہے ہو. تو انہوں نے جواب کیا دیا, لا, نماز پڑھنے پہ اللہ عذاب نہیں دیں گے, ولیکن یعذبک علی خلاف السنہ, تمہیں عذاب ملے گا اس بات پہ تو نے سنت کی مخالفت کی. تو محمد سے اپنے آپ کو نیک بنانا چاہ رہے ہیں. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو دو سنتیں پڑھی ہیں, دو فرض پڑھے ہیں, تم کون ہو کہ نماز کی حجت لے کے, نماز تو عبادت ہی, میں نماز ہی پڑھتا ہوں نا, تم نے جو زیادتی کی ہے, تم نے زیادتی کرنے پہ تمہیں عذاب ہوگا, نماز پہ تو عذاب اللہ ٹالتے ہیں, عذاب نہیں دیں گے. آج امت کو یہ سوچنا ہے, مت یہ کہیے حرج کیا ہے. حرج یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا حکم نہیں دیا, محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا نہیں ہے, صحابہ کرام نے یہ کیا نہیں ہے. اللہ عز و جل سے دعا ہے اللہ ہمیں سچی محبت کی توفیق دے, اور جتنے بیٹھے ہیں سب کو اللہ جنت الفردوس میں جمع فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.